بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو مائی چینل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زین عبداللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے خوبصورت نام کے ساتھ آج کا جو نام ہے وہ پیارا نام ہے اور وہ نام ہے شاک اشل اے ایس ایچ اے ایل اشل اشل کے معنی روشن کے ہیں اشل کے معنی چمکدار کے ہیں اشل نام پیارے ناموں میں سے ایک نام ہے اور یہ نام لڑکوں کا نام ہے والدین بڑے شوق پیار اور چاہت کے ساتھ اپنے بچوں کا نام اشل رکھتے ہیں جہاں تک اس کے لکی دن کا تعلق ہے تو اشل کا لکی دن جمعہ ہے جمعہ کا دن اس کے لیے لکی دن شمار کیا جاتا ہے اشل نام اس وقت ٹرینڈنگ نام میں سے ایک نام ہے یہی وجہ ہے کہ اس کو نیٹ کی دنیا میں بہت زیادہ سرچ کیا جا رہا ہے اشل نام عرب ممالک اور بر صغیر میں زیادہ رکھا جاتا ہے بر صغیر پاک و ہند میں اس نام کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے پیارے دوستو امید ہے آپ کو دی گئی تفصیلات پسند آئی ہوں گی اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں آپ کا ویڈیو دیکھنے کا شکریہ کومنٹ باکس میں اپنا کومنٹ لازمی دیں تاکہ ہمیں مزید اچھی ویڈیو بنانے میں مدد ملے